अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, सुहेल खान अफरीदी ने आज खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर इंतहाई जारहाना अंदाज में बड़ा सख्त खिताब किया है। उन्होंने वादी तेरह के हवाले से हुकूमत के सामने वाज़ेह तौर पर दो बातें रखी हैं। उन्होंने वार्निंग जारी करते हुए कहा कि हुकूमत दो काम करे। पहले नंबर पे हुकूमत नोटिफिकेशन वापस ले और दूसरे नंबर पे हुकूमत माफ़ी मांगे, और अगर ये दो काम ना किए गए तो सुहेल खान अफरीदी तमाम पश्तून कबाइल का जिरगा मुनक्कद करने के लिए जा रहे हैं। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान भी कर दिया है कि दो लोग ऐसे होंगे जिनको जिरगे के अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी। सुहेल खान अफरीदी ने आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नाम एक इंतहाई अहम खत भी लिखा। हादी अली चट्टा और ईमान मज़ारी, जिनको 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई, आज इस फैसले के खिलाफ वकला बहुत बड़ी तादाद में बाहर निकले हैं और बाहर निकलकर उन्होंने एहतजाज किया है। ईमान मज़ारी के घर आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ जाने पाकिस्तान की क़यादत गई और उन्होंने वहाँ पर मीडिया से इंतहाई अहम गुफ्तगू भी की है। 8 फरवरी को रावलपिंडी के अंदर एक अहम तरीन जलसे का ऐलान भी किया गया है। और एक बड़ी खबर है हमारे हमसाए मुल्क चाइना से, वहाँ के आर्मी चीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है। याद रहे कि उनके आर्मी चीफ उनके सदर के बहुत करीब थे। उनके ऊपर इल्ज़ाम यह लगा है कि वो करप्शन कर रहे थे और दूसरे नंबर पे उनके अमेरिका के साथ तल्लुकात थे। वो अमेरिका को कोई इंफॉर्मेशन पास कर रहे थे तो उनको अरेस्ट कर लिया गया है। लेकिन इसके पीछे एक और कहानी भी है जिसके बारे में बातें हो रही हैं, वो आपके सामने रखता हूं। और आखिर में एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग खबर है पंजाब हुकूमत के बारे में कि जिस वक्त पंजाब में लोग स्पेशली नौजवान अपनी छतों के ऊपर चढ़कर मैदानों के अंदर जाकर बसंत मना रहे होंगे, तो नौजवानों के ऊपर यह पाबंदी लगाई गई है कि आपने एक गाना नहीं सुनना। वो गाना क्यों नहीं सुनना, उसकी क्या वजह है, वो तफसीलात आपको बताता हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे ये जो बसंत वाला टॉपिक है, इस पे जो खबर है वही जरा सुन लें। पंजाब हुकूमत ने यह पाबंदी लगाई है कि नक दा कोका ये गाना आप लोगों ने नहीं सुनना। याद रहे कि पाकिस्तान के बड़े मशहूर व मरूफ सिंगर हैं मलकू, उन्होंने ये गाना गाया। जब पहली मरतबा उन्होंने ये गाना गाया तो उसके अंदर एक बोल था कि जेल अडियाला कैदी 804 होवे, ओयो दगा देंदे जिन्ना नाल ढेर प्यार होवे। सिर्फ इस एक शेर की वजह से, इस एक मिसरे की वजह से उनके गाने ने शोहरत की बुलंदियों को छुआ और करोड़ों की तादाद में उनके गानों को यूट्यूब पर और सोशल मीडिया पर देखा गया। अब पंजाब हुकूमत जो है वो कहती है कि भाई ये नकदा कोका गाना आपने बसंत के ऊपर नहीं सुनना। अब अंदाजा लगाएं कि इमरान खान का सियासत के अंदर मुकाबला करना तो बहुत दूर की बात है, एक नकदा कोका गाना ही इस हुकूमत से बर्दाश्त नहीं होता। हालांकि गाने नवाज शरीफ के लिए भी बने हैं, गाने बेनज़ीर भुट्टो के लिए भी बने हैं, पीपल्स पार्टी के लिए भी बने हैं, तहरीक इंसाफ के लिए भी बने हैं। अगर कोई बसंत वाले दिन अपनी वाबस्तगी किसी सियासी पार्टी के साथ करना चाहता है, बताना चाहता है, पीटीआई वाले इमरान खान के गाने सुने, नून लीग वाले नवाज शरीफ के सुने, पीपल्स पार्टी वाले आसफ अली जरदारी को सुने, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। यह आज़ादी होनी चाहिए मुल्क के अंदर। लेकिन नहीं भाई, डर और खौफ यह है कि कहीं ऐसा ना हो कि पतंगे उड़े और पतंगों के साथ साथ नकदा कोका गाना भी पूरे पंजाब के अंदर बैक वक्त चले और लोग इसके ऊपर एंजॉय करें, लोग धमाले डालें और इमरान खान के नाम की पतंगे भी उड़ रही हूं, उसके ऊपर भी पीटीआई लिखा हो और ये गाना भी चल रहा हो, तो ये मामला जो है वो फिर खराब हो जाएगा। मैंने पहले भी अर्ज की थी कि इस तरह की जो कदगने ना वो नहीं होनी चाहिए। मुआशरे के अंदर इतनी नफरत और इतनी तकसीम बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। आपने कोई बसंत का त्यौहार है या कोई और त्यौहार, आप खुली इजाजत दें कि जी ये पाकिस्तान है, जमहूरी मुल्क है, आप अपने किसी भी सियासी लीडर से इजहार मोहब्बत करना चाहते हैं कानून और आइन के दायरे के अंदर रहते हुए, बिल्कुल पुरअमन रहते हुए, तो आप कर सकते हैं। आप इमरान खान के साथ करें, नवाज शरीफ के साथ करें, जरदारी के साथ करें, जिसके साथ मर्जी करें, कोई मसला नहीं होना चाहिए। लेकिन यहां पर असल डर और खौफ अडियाला के कैदी नंबर 804 का है, जो 900 दिनों से जेल के अंदर है और अभी भी उसकी मकबूलियत वैसी की वैसी नहीं बल्कि बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। अब तो बाकायदा तौर पर आर्टिकल आ रहे हैं कि 900 दिनों बाद भी इमरान खान जेल के अंदर है और पाकिस्तान की जो सियासत है उसके ऊपर आज भी कब्जा इमरान खान का है। अब आगे आ जाएं जी। सुहेल खान अफरीदी ने आज खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली के अंदर इंतहाई जारहाना अंदाज में बड़ी सख्त बातें की हैं। उन्होंने वाज़ेह तौर पर खुलकर कहा, उन्होंने कहा कि यह वादी तेरह के हवाले से वफाकी हुकूमत ने जो प्रेस रिलीज जारी की है इसको वापस लिया जाए, जो नोटिफिकेशन जारी किया है इसको वापस लिया जाए। अगर ये माफी के साथ कल तक वापस ना ली गई
تو میں اتوار کو اپنی افریدی قوم کے پاس جاؤں گا اور تمام پشتون قوموں کا جرگہ بلاؤں گا، اور وہاں پر میں ان سے پوچھوں گا کہ آیا آپ لوگ خود نکلے ہیں وادی تیرا سے یا آپ لوگوں کو نکلنے پر مجبور کیا گیا ہے؟ یہ سہیل خان افریدی نے کھل کر بتایا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے مجھے ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی، لیکن میں اپنی جگہ پر کھڑا ہوں، کوئی مجھے میرے موقف سے نہیں ہٹا سکتا، ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے مجھے خراب کرنے کے لیے وادی تیرا کے اندر زبردستی انخلا کیا، مگر جب میں وادی تیرا کے اندر گیا تو وہاں پر لوگوں نے مجھے پیار دیا۔ سہیل خان افریدی نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے پریس ریلیز جاری کر کے 24 رکنی کمیٹی کے ڈیتھ وارنٹ جاری کر دیے ہیں، کیونکہ لوگ ان 24 لوگوں کو دشمن سمجھیں گے۔ انہوں نے پریس ریلیز جاری کر کے یعنی کہ حکومت نے پریس ریلیز جاری کر کے خیبر پختونخوا کی حکومت اور اداروں اور وفاق میں تصادم کا پروانہ جاری کر دیا ہے۔ اس سے بند کمروں کے فیصلے میں غلطی ہوئی ہے۔ ان کا کہ بند کمروں کے اندر جو فیصلہ کیا گیا غلطی ہوئی، وہاں پر برف باری ہوئی تھی، غلطی ہوئی، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جس وقت وادی تیرا کے لوگوں کے ویڈیو کلپ سوشل میڈیا کے اوپر آئے، جب یہ پتا چلا کہ وہ لوگ کتنے کرب کے اندر ہیں، کتنی مشکل کے اندر ہیں، کس طریقے سے وہ سردی کے اندر، برف باری کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر ہیں، تو پھر اس حکومت کو یہ خیال آیا کہ نہیں، یہ سارے کا سارا جو مدعا ہے یہ ڈال دیا جائے خیبر پختونخوا کی حکومت کے اوپر۔ حالانکہ خواجہ آصف صاحب واضح طور پر پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم آپریشن کریں گے اور کر رہے ہیں ہم آپریشن، یہ خواجہ آصف صاحب کہہ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح کی بات جو ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوئی تھی اس کے اندر بھی کی گئی تھی، باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا پر جو ویڈیو کلپس ہیں وہ اس وقت شیئر کیے جا رہے ہیں۔ لیکن اب جو ہے وہ حکومت پیچھے ہٹ گئی ہے، حکومت کہہ رہی ہے کہ نہیں جی ہم یہ آپریشن نہیں کر رہے، یہ آپریشن جو ہے وہ انخلا ہماری وجہ سے نہیں ہو رہا، لوگ اپنی مرضی سے باہر آ رہے ہیں اور کسی قسم کا کوئی آپریشن نہیں ہو رہا۔ تو اب یہ سہیل خان افریدی کے درمیان، حکومت کے درمیان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان سمجھ لیں کہ ایک نیا میچ شروع ہو گیا۔ اب دیکھنا کہ اس کے اندر کون کامیاب ہوتا ہے۔ سہیل خان افریدی نے واضح طور پر کہہ دیا کہ یا تو آپ نوٹیفیکیشن واپس لیں، معافی مانگے، نہیں تو میں جاؤں گا اتوار کو اور وہاں پہ پھر میں جرگہ بلاؤں گا۔ مزید انہوں نے کہا کہ 2 لوگ ایسے ہیں جو آئندہ ہمارے کسی جرگے کے اندر شامل نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں کسی بندے کا نام نہیں لیتا بلکہ 2 عہدے ہیں، ایک کور کمانڈر جو پشاور ہے وہ عہدہ ہے اور دوسرا آئی جی ایف سی کا عہدہ ہے۔ یہ 2 لوگ جو ہیں وہ کسی جرگے کے اندر اب شرکت نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اب جو بھی ہماری وفاقی حکومت کے ساتھ بات چیت ہوگی وہ ریٹن ہوگی، وربل نہیں ہوگی، یعنی کہ زبانی کلامی بات چیت نہیں ہوگی، جو بھی ہوگا اب ہمارا معاملات، ہمارے جو بھی ہوگا چیزیں وہ اب ریٹن ہوں گی، لکھ کر دیا جائے گا اور لکھ کر ہی واپس لیا جائے گا۔ سہیل خان افریدی نے یہ بھی کہا کہ جب ہم کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ پہاڑوں کے اندر ہیں تو اس وقت ضروری اقدامات کر لیے جاتے تو یہ نیچے میدانی علاقوں کے اندر نہ آتے۔ انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے امن پاسون کے ذریعے آگاہ کیا کہ یہ لوگ نیچے آ چکے ہیں، اگر تب بھی ایکشن لیا جاتا تو یہ بازاروں تک نہ پہنچتے۔ انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے بتایا کہ یہ بازاروں تک پہنچ چکے ہیں، لیکن اب بھی یہ اقدامات نہ کیے گئے تو یہ گھروں تک پہنچ جائیں گے، یہ سہیل خان افریدی نے کہا۔ مزید انہوں نے کہا کہ ہمارے اداروں کو پاکستان کی کوئی فکر نہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو ختم کرنے میں لگے ہوئے ہیں اور دوسری طرف پاکستان ہی ختم ہو رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا، انہوں نے کہا کہ یہاں اگر امن نہیں آ رہا تو یہ بند کمروں کے فیصلوں کا قصور ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہاں اسمبلی میں ہم نے 15 نکاتی ایجنڈا فائنل کیا، جس میں ایک نقطہ یہ تھا کہ ملٹری آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، لیکن انہوں نے 13 کے لوگوں کا جبری انخلا کیا ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ ہم دونوں طرف سے گھرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ رات کے اندھیروں میں ہمارے گھروں کے اندر دہشت گرد آتے ہیں اور وہ بندوق کی نوک پر ہمیں کہتے ہیں کہ بناؤ کھانا اور ہمیں کھلاؤ۔ جب ہم وہ کھانا بنا کے کھلاتے ہیں تو صبح کے وقت دن کی روشنی میں ہمارے گھروں میں سیکورٹی فورسز آ جاتی ہیں اور وہ آ کر کہتی ہیں کہ بھئی تم لوگوں نے رات کو دہشت گردوں کو پناہ کیوں دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تو ادھر سے بھی نقصان ہے اور ہمیں ادھر سے بھی نقصان ہے، ہم درمیان میں پس رہے ہیں، ہم کہاں پہ جائیں۔ یہ سہیل خان افریدی نے باتیں کی ہیں۔ آگے آ جائیں جی۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی ساری قیادت گئی ہے ایمان مظہری کے گھر۔ انہوں نے جا کر ان کی والدہ شیری مظہری کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ علامہ راجہ ناصر عباس اور دوسری ساری قیادت، محمود خان اچکزئی، محمد زبیر، مصطفیٰ نواز کھوکھر، یہ سارے کے سارے لوگ شامل تھے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ پاکستان میں اس وقت جمہوریت ہے یا ہائیبرڈ نظام ہے تو وہ درستگی کر لے، پاکستان میں اس وقت آمریت مسلط کر دی گئی ہے۔ یہ بات کی ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر نے۔ جسٹس محسن اختر کیانی، انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں غلامی کا دور کبھی ختم نہیں ہوا اور غلام ہمیشہ جج بنتا ہے۔ یہ انہوں نے بڑی اہم بات کی۔
آپ پاکستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، جہاں پر بھی آپ کو نظر آئے کہ یہاں پر جمہوریت ڈی ریل ہوئی ہے، جمہوریت کا نقصان ہوا ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لوگوں کے اوپر ظلم ہوا ہے، تو وہاں پر آپ کو یہ نظر آئے گا کہ ہماری جوڈیشری کے اندر بہت بڑا حصہ جج صاحبان کا ہے۔ آپ چاہے ذوالفقار علی بھٹو کا کیس دیکھ لیں، چاہے آپ عمران خان کے کیسز دیکھ لیں، چاہے آپ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کا کیس دیکھ لیں، یہ ساری کی ساری چیزیں آپ دیکھیں گے تو آپ کو ایک ہی چیز نظر آئے گی، پیچھے جج صاحبان کے فیصلے۔ اور آپ یقین کریں کہ جس دن پاکستانی قوم اٹھ کھڑی ہوئی انقلاب کے لیے، تو سب سے پہلا جواب جو یہ قوم مانگے گی وہ ان ججز سے مانگے گی کہ آپ لوگوں نے ایسے فیصلے کیوں دیے۔ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس مسند کے اوپر بٹھایا ہوا ہے، آپ نے وہاں پر انصاف کرنا ہوتا ہے، اور آپ بجائے انصاف کرنے کے آپ دو نمبریاں کرتے ہیں، آپ لوگوں کو غلط سزائیں دیتے ہیں، آپ ایسے فیصلے دیتے ہیں جن کا آئین اور قانون سے دور دور تک کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے مزید یہ بھی کہا، انہوں نے کہا کہ لوگوں کا ذاتی مقصد شامل ہو جاتا ہے اور عام آدمی متاثر ہوتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم نے عدالتوں کا ڈھانچہ بدل دیا ہے۔ یہ اب ایک سٹنگ جج جو ہے وہ بات کر رہے ہیں۔ آج انہوں نے یہ بھی کہا ایک کیس کے اندر، انہوں نے کہا کہ ہم نے 2 وکلا کے کیس میں دیکھ لیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار بہت اچھی بار ہے، آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، مقدمہ بھی خود بنواتی ہے، ہڑتال بھی خود کرتی ہے، گرفتاری بھی خود کرواتی ہے، اور جیل بھی خود چھوڑ کر آتی ہے۔ بیسیکلی انہوں نے بار کی منافقت کو ایکسپوز کیا۔ بہرحال آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں ڈوگر صاحب، ان کی عدالت کے اندر ایک کیس لگا ہوا تھا، تو وہاں پر جو وکیل تھے انہوں نے کہا جی آج ہڑتال ہے، تو انہوں نے کہا جی کس چیز کی ہڑتال ہے؟ بتایا گیا جی ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی گرفتاری کے خلاف، ان کی سزا کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے۔ وہ وکیل تھے دونوں، تو ڈوگر صاحب نے آگے سے یہ سوال پوچھا کہ کیا آپ ان کو وکیل سمجھتے ہیں؟ یعنی کہ ڈوگر صاحب نے ان کو وکیل سمجھنے سے ہی انکار کر دیا، آپ اندازہ لگا لیں۔ دوسری طرف آ جائیں جی، ایک اور اہم چیز آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ حامد میر صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ کئی طاقتور لوگ ایمان مزاری کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے، لہٰذا اس غصے کے باعث ایمان اور ہادی کو عمر قید سے بھی بڑھ کر سزا سنا کر اور بھاری بھرکم جرمانہ عائد کر دراصل یہ پیغام دیا گیا ہے کہ پاکستان سافٹ لوگوں کے لیے ہارڈ سٹیٹ بن چکا ہے۔ یہ حامد میر نے بات کی ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ میں ایسے پڑھے لکھے لوگوں کو جانتا ہوں جن کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، لیکن موجودہ حالات میں وہ سخت مایوس ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس 2 ہی راستے بچے ہیں، یا تو پاکستان چھوڑ دیں، اور اگر پاکستان میں ہی رہنا ہے تو پھر 17 سال نہیں تو 34 سال قید کی تیاری کرنا ہوگی۔ یہ حامد میر نے بات کی ہے کہ پاکستان کے اندر پڑھا لکھا طبقہ جن کا کسی سیاسی جماعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اب یہ کہنے کے اوپر مجبور ہو گئے کہ اگر پاکستان کے اندر رہنا ہے، اگر یہ چیزیں کرنی ہے تو ہمیں 17 سال یا پھر 34 سال قید کی تیاری کرنی ہوگی، یا دوسرا آپشن یہ ہے کہ ہم یہ ملک چھوڑ جائیں۔ اب اندازہ لگائیں یہ بات آپ کے ملک کا ایک سینئر ترین جرنلسٹ کر رہا ہے۔ سہیل خان افریدی نے وزیر اعظم کے نام ایک اہم ترین خط بھی لکھا، یہ خط آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس خط میں خصوصی طور پر سہیل خان افریدی نے ان چیزوں کا ذکر کیا ہے جو آئینی طور پر کچھ واجب الادا رقم ہے وفاق کے ذمہ جو انہوں نے خیبر پختونخوا کو دینی ہے، جو نہیں دی گئی۔ اس میں جو اہم ترین نکات ہیں وہ بجٹ کے اوپر سہیل خان افریدی نے ایک نقطہ اٹھایا، وفاقی حکومت کی جانب سے جو وعدوں کی خلاف ورزی کی جاتی ہے اس کے اوپر، این ایف سی کی رقم کے اندر جو واضح طور پر کمی کی گئی، اس میں بتایا کہ 658 ارب روپے واجب الادا حصہ ہیں جو ابھی تک موصول نہیں ہوئے۔ اس کے علاوہ جو ضم شدہ اضلاع ہے اس کا جو حصہ متاثر ہے، اس حوالے سے صوبائی بجٹ کے اندر مختص رقم 292 ارب روپے ہے، اور وفاق کی جانب سے اب تک جاری کی گئی رقم جو ہے وہ صرف 56 ارب روپے ہے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں جو سہیل خان افریدی نے اپنے خط کے اندر مینشن کی ہیں، جو وزیر اعظم کو لکھا گیا۔ آگے آ جائیں جی، تحریک تحفظ عین پاکستان کا آج ایک اہم ترین اجلاس ہوا ہے۔ اس اجلاس کے اندر مشاورت کی گئی اور یہ قرار پایا کہ 8 فروری پاکستانی قوم کی اجتماعی تضحیح کا دن ہے۔ اس دن ملک میں بسنے والے ہر شہری، مرد عورت، مسلم اور غیر مسلم، کسان، مزدور، کاروباری اور تنخواہ دار طبقہ، طلباء، صحافی، الغرض عوام کے بنیادی اختیار اور حکمران چننے کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ 8 فروری کو اس ملک کے غیور عوام کو بے اختیار اور ان کی مملکت خداداد پاکستان میں حیثیت کو بے معنی کر دیا گیا۔ یہ باقاعدہ طور پر ایک سمجھ لیں کہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔
दूसरी तरफ तरीके तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान के बाद जो दूसरी बड़ी अपोजिशन पार्टी है असम्बली के अंदर, मौलाना फजल रहमान की पार्टी JUI, उन्होंने भी 8 फरवरी को मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। उन्होंने वाज़ह तौर पर कहा कि JUI 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के खिलाफ योम स्याह मनाएगी। 8 फरवरी को पूरे मुल्क के अंदर योम स्याह मनाया जाएगा। असलम गौरी साहब ने बात करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि जमहूरियत दिन ब दिन कमज़ोर हो रही है, आईने पाकिस्तान का मजाक उड़ाया जा रहा है। मौलाना फजल रहमान रावलपिंडी में मरकजी एहतजाजी प्रोग्राम से खिताब करेंगे। तमाम सूबाई हेडक्वार्टर में भरपूर एहतजाज किया जाएगा। अब देखते हैं कि मौलाना फजल रहमान को एहतजाज की इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती, क्योंकि बहुत से लोग ये बातें भी करते हैं कि मौलाना फजल रहमान की जो फील्डिंग है वो पहले से सेट होती है, उन्होंने पहले से हर चीज़ की होती है कि हम इतना करेंगे इतना नहीं करेंगे। तो अगर तो बड़े आराम से मौलाना फजल रहमान को एहतजाज की इजाज़त मिल गई, जलसे की इजाज़त मिल गई, तो फिर लोगों को बात बड़े अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। और अगर इजाज़त ना मिली तो इसका मतलब होगा कि वाकया ही मौलाना फजल रहमान भी उसी लाइन के अंदर आ गया जिस लाइन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी है या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान खड़ी है। नजम सेठी ने एक बड़ी अहम बात की है। ये पाकिस्तान के वो साफ़ी हैं जिनको शरीफ ख़ानदान के बड़ा करीब समझा जाता है। नवाज शरीफ के साथ इनकी बड़ी अच्छी दोस्ती है। उनकी ज़रा बात सुन लें, वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि आप जो मर्जी कर लें, अवाम मानने के लिए तैयार ही नहीं। उन्होंने कहा कि इमरान खान को क्या कुछ नहीं कहा गया, इमरान खान पर हर तरह का इल्ज़ाम लगाया गया, लेकिन अवाम कहती है कि इमरान खान किधर है, उसको बाहर निकालो फिर देखा जाएगा। उन्होंने कहा कि यह हकीकत है कि इमरान खान के ऊपर आप जितने दाग लगाएंगे वो नहीं लगेंगे, किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हामिद मीर साहब ने भी एक बात की इस हवाले से, उन्होंने कहा कि मैं बार बार ये बात कह चुका हूं कि इमरान खान जब चाहे जेल से बाहर आ सकते हैं, लेकिन वो नवाज शरीफ नहीं बनना चाहते, नवाज शरीफ की तरह डील नहीं करना चाहते, वो भगोड़ा नहीं बनना चाहते। वो किसी भी सूरत ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान की आने वाली नस्ल ये बात कहे या किसी जगह पर यह लिखा जाए कि जब मुश्किल वक्त आया तो इमरान खान ने भी वैसे ही किया जैसे नवाज शरीफ ने किया और जैसे आसफ अली जरदारी ने किया। इमरान खान ये फर्क डालना चाहते हैं। इमरान खान अपनी आने वाली नस्लों को यह बताना चाहते हैं कि अगर आप अपने असूलों के ऊपर डट जाएं, किसी किस्म का कोई समझौता ना करें, तो यह चीज पाकिस्तान के अंदर पॉसिबल है। और 900 दिनों से इमरान खान जेल के अंदर बैठकर यह चीज हर रोज साबित कर रहे हैं कि वो अपने असूलों के ऊपर कोई समझौता करने को तैयार नहीं है। वो मुल्क की खातर बात करने को तैयार है, मुज़ाकरात करने को तैयार है, एस्टेब्लिशमेंट से बात करने को तैयार है। इवन कि वो अपनी गिरफ्तारी से पहले भी कहते थे कि मैं बात करने को तैयार हूं, लेकिन कोई डील करने को, कोई समझौता करने को, अपने असूलों के ऊपर कंप्रोमाइज करने को वो किसी भी सूरत तैयार नहीं। यह इमरान खान कई मरतबा वाज़ा कर चुके हैं। हाफिज हमदुल्ला, जिनका तल्लक JUI से है, मौलाना फजल रहमान की जमात से, वो कहते हैं कि एक शख्स को माइनस करने के लिए तुमने आइन को माइनस किया, अदालत को माइनस किया, पार्लियामेंट को माइनस किया, जमहूरियत को माइनस किया, एक शख्स की वजह से तुमने तमाम अदारों को मफलूज किया। अब तुम पाकिस्तान को माइनस करना चाहते हो कि क्या अब आपने पाकिस्तान को माइनस करना? उन्होंने सवाल पूछा। उन्होंने कहा कि अब नौजवानों को माइनस करना चाहते हो, ये जो वोट वाला मसला पड़ा हुआ कि 18 साल या 25 साल। मजीद कहा कि यह बहुत खतरनाक मंसूबा है, यह पाकिस्तान तोड़ने का मंसूबा है। जिस मकसद के हसूल के लिए वोटर की उम्र 25 साल की जा रही है, वो मकसद फिर भी हासिल नहीं होगा, इन्होंने वाज़ह तौर पर कहा। आगे आ जाए जी, एक और अहम तरीन खबर है। बैरिस्टर शहजाद अकबर, जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर नहीं है, गालिबन बरतानिया के अंदर है, उनके ऊपर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक केस था इंटरपोल के अंदर, ठीक है जी। और इंटरपोल ने उनको क्लीन चिट दे दी है। और यह केस था 190 मिलियन पाउंड केस, अलकादर ट्रस्ट वाला केस। तो उनको इस चीज़ के अंदर जो है वो क्लीन चिट मिल गई है। आगे आ जाए जी, आसमा शराजी साहबा, उन्होंने अपने व्लॉग के अंदर एक बात पाकिस्तानी कौम को समझाने की कोशिश की है। उन्होंने बताने की कोशिश की है कि ये जो हमने ट्रंप के पीस बोर्ड को ज्वाइन किया, ये हमारी मजबूरी थी। वही ख्वाजा आसफ वाली बात मुझे पुरानी याद आ गई कि पाकिस्तान को अमेरिका के वेंटिलेटर्स लगे हुए हैं और हमारे वज़ीर आज़म साहब कहते थे कि बैगर्स कांट बी चूजर्स, ठीक है जी, कि जो बैगर्स होते हैं वो चूजर्स नहीं हो सकते, ठीक है। और इसी तरह की बात आसमा शराजी साहबा भी कर रही हैं कि देखें ना जी, डोनाल्ड ट्रंप है, पाकिस्तान IMF के ऊपर चलता है, फलां है फलां है फलां है, तो लिहाजा मतलब कि ये करना पड़ेगा। और डोनाल्ड ट्रंप की 3 साल की हुकूमत है, तो अगर ऐसा कर भी लेंगे तो किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। असल सवाल ये नहीं है, असल सवाल ये है कि क्या हम फ़लस्तीन और गज़ा के मुसलमानों के साथ खड़े हैं या उनके खिलाफ खड़े हैं? हम कहाँ पे खड़े हैं? और अगर हमने ऐसा ही करना है तो फिर हम अपनी कौम को क्या जवाब देंगे? यह बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्या हम डर के बैठ जाएं
غلامی کو قبول کر لیں، اور اگر غلامی کو قبول ہی کرنا تھا تو پھر انگریزوں کی غلامی سے آزادی حاصل کرنے کے لیے ہمارے آباء اجداد نے لاکھوں کی تعداد کے اندر قربانیاں کیوں دی؟ براہ کرم کبھی اس اسپیکٹ کو بھی سوچ لیا کریں۔ آگے آ جائیں جی، آخر میں ایک انتہائی اہم اور بڑی خبر ہے چائنا سے۔ چائنا کے جو آرمی چیف ہیں جن کا نام ہے جنرل زانگ یوشیا، ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ ان کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے جوہری ہتھیاروں کے خفیہ پروگرام کی حساس معلومات امریکی انٹیلیجنس تک پہنچائی ہیں، اور یہ بھی الزام ہے کہ وہ کرپشن کے اندر ملوث ہیں۔ اور یہ کہا گیا ہے کہ جو تکنیکی ڈیٹا ہے اور جو خفیہ راز ہیں اس کو لیک کرنے کے جرم میں ان کو گرفتار کیا گیا اور انکوائری جاری ہے۔ یاد رہے کہ یہ جو آرمی چیف ہیں چائنا کے، یہ چائنا کے صدر کے بڑے قریبی تھے۔ تو آپ اندازہ لگائیں، اگر امریکہ چائنا کے آرمی چیف تک کو ہلا سکتا ہے، مینج کر سکتا ہے، تو پھر امریکہ کے لیے کیا مشکل ہے چھوٹے موٹے ملکوں کے اندر جا کر یہ سارے معاملات کرنا۔ لیکن اس چیز کو اس تناظر کے اندر بھی دیکھا جائے کہ اگر چائنا اس آرمی چیف کو ہٹا کر نئے آرمی چیف کو اپوائنٹ کرتا ہے تو یاد رہے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ایران کے اوپر حملے کا منصوبہ بنا رہے ہیں اس منصوبے کو بھی بہت بڑا دھچکا لگے گا، کیونکہ اگر واقعہ یہ امریکہ کے ساتھ ملے ہوئے تھے تو پھر ان کو ادھر سے بھی تسلی تھی کہ آپ بے شک حملہ کریں، ہم ادھر سے سنبھال لیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک لے اتنا ہی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام پائندہ باد۔